الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فوركم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين بزرگان محترم حاضرین دین نوجوانان ملت اور میرے دینی و ایمانی بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج 17 رمضان المبارک ہے اور آج ہی کی تاریخ میں اسلام کی ایک عظیم اور فیصلہ کن جنگ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں مدینہ المنورہ کے جنوب میں 313 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ساتھ وجود میں آئی تھی. اس عظیم معرکے کو ہم غزوہ بدر کے نام سے یاد کرتے ہیں. اس عظیم معرکے کو ہم جنگ بدر الکبریٰ بھی کہتے ہیں. جنگ بدر کا تذکرہ جب بھی ہوتا ہے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اسلام کی حقانیت واضح ہو جاتی ہے اور اسلام یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اسلام کو کن حالات میں ترقی عطا فرمائی ہے، کن حالات میں اللہ نے اسلام کا پلڑا بھاری کیا ہے. غزوہ بدر کا میں سب سے پہلے میں پس منظر بیان کروں گا اور غزوہ بدر سے حاصل ہونے والے سبق کی نشاندہی آج کے دن کرانا مقصود ہے. غزوہ بدر الکبریٰ جسے کہا جاتا ہے وہ 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری میں پیش آیا ہے. 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری میں پیش آیا اور یہ پیش آنے میں چند وجوہات تھی جن کی بنا پر یہ عظیم معرکہ پیش آیا. ان وجوہات میں سے پہلی وجہ یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار قریش اور آپ کے اصحاب کو بالکل ختم کر دینا چاہتے تھے، یہ اسلام کی پوری انفرادی اجتماعی قوت کا خاتمہ کر دیا جائے، اسلام کو نیست و نابود کر دیا جائے. وہ مذہب جو ہمیں اپنے آبا و اجداد کے دین سے جدا کرتا ہے اس کو ختم کر دیا جائے اور وہ لوگ جو ہمارے رشتہ دار ہیں لیکن اسلام کے نام پر وہ ہمارا بھی پاس و لحاظ نہیں کرتے، اس لیے اب ان کو اس دنیا سے ختم کر دینا ہی ہے، پوری قوت کے ساتھ پوری اجتماعیت کے ساتھ ان کا کام تمام کر دینا ہے. اس نیت کے ساتھ
وہ اپنے ارادوں کو بڑھا رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ارادوں کی اطلاع ملی, اور اس ارادے کی اطلاع ملنے کے بعد پھر راستے میں ایک فوجی دستہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے معاملے کو دیکھنے اور مکہ کی جو صورتحال ہے مشرکین عرب کی, اس صورتحال کے سلسلے میں واقف ہونے کے لیے ایک دستہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیا تھا. تو ایک مرتبہ کفار قریش اور اس دستے میں جھڑپ ہو گئی, دونوں کے درمیان لڑائی ہو گئی. تو اس لڑائی میں ایک کافر شخص مارا گیا. آج صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے سے انتہائی ناپسندیدہ گزرا یہ واقعہ, اور تکلیف ہوئی. اپنے صحابہ کرام کو بلا کر فرمایا کہ آپ نے یہ جو واقعہ کیا ہے یہ اچھا واقعہ نہیں ہے, اور یہ واقعے سے مجھے دلی تکلیف پہنچی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو سمجھایا, اور سمجھا کر اس کافر شخص کا خون بہا اور دیت ادا کیا, اور دیت ادا کر کے اس معاملے کو ختم کر دیا. لیکن یہ جس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے ان کے دلوں میں جوش انتقام بھرا ہوا تھا, اور انتقام کی آگ میں وہ بھڑکے ہوئے تھے. اور مدینے کی جو سڑک تھی وہ سڑک ملک شام جایا کرتی تھی, اور ملک شام سے انہیں بے انتہا مال و دولت حاصل ہوا کرتا تھا. مدینے کے راستے ہی سے وہ ملک شام جایا کرتے تھے. عرب سال میں دو مرتبہ ملک شام جاتے تھے, وہاں سے سامان خریدتے تھے اور اپنے ملک میں لا کر بیچتے تھے, اور یہاں کا اپنا سامان ملک شام میں لے جاتے تھے اور وہاں لے جا کر بیچتے تھے. تو ان کی ذرائع آمدنی ملک شام سے جڑی ہوئی تھی. مدینے کے جو سردار تھے حضرت سعد بن معاذ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ, ایک مرتبہ ابھی مکے سے مدینے سے مکہ آئے طواف کعبہ کے لیے, تو ابو جہل نے ان کو روک دیا اور کہا کہ تم ہمارے بھگوڑے غلاموں کو تم پناہ میں رکھو گے اور ہم تمہیں مکے کا طواف کرنے دیں گے, ایسا ہو سکتا ہے؟ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے فوراً جواب دیا, کیا یہ بہتر سودا نہیں ہے کہ تم ہمیں طواف کرنے دو اور ہم تمہاری شاہراہ, تمہاری جو سڑک جو ملک شام جاتی ہے وہ کھلی رکھیں, اگر تم ہمارا طواف روکو گے ہم تمہاری سڑک بند کر دیں گے, تمہارا راستہ بند کر دیں گے, اور راستہ بند کر کے ہم تمہارے ذرائع آمدنی کو ختم کر دیں گے. ابو جہل نے اس کے بعد حضرت سعد بن معاذ کا راستہ چھوڑا. تو یہ جو سڑک مدینے سے بالکل متصل ہو کر ملک شام جایا کرتی تھی, وہاں سے یہ لوگ تجارت کیا کرتے تھے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پہ موجود تھے. تو ایک قافلے کے سلسلے میں یہ معلوم ہوا کہ یہ پورا کا پورا قافلہ ملک شام اس غرض سے گیا ہے کہ وہاں سے حاصل ہونے والا نفع اسلام کی قوت کو ختم کرنے کے لیے صرف کیا جائے گا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام کو ختم اور نیست و نابود کرنے کے لیے صرف کیا جائے گا. چنانچہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی اطلاع ملی, آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کے درمیان مشورہ کیا, اور مشورہ کر کے یہ کہا کہ ہم ان سے مقابلے کے لیے تیار ہیں, ان کے لیے ہم ایک لشکر تیار رکھتے ہیں کہ اگر ہم ان کی جنگی حکمتوں کو سمجھیں, ان کی جنگی مصلحتوں کو سمجھ سکیں. چنانچہ ابو سفیان وہاں سے واپس آتے ہوئے, اس قافلے کے سردار تھے ابھی تو اسلام قبول ہی نہیں کیے تھے, وہاں سے واپس آتے ہوئے انہوں نے کفار میں یہ اعلان کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں نے مل کر ہمارے قافلے پر حملہ کیا ہے, اور جو نفع اس سے ہم کو حاصل ہو رہا ہے وہ پورا کا پورا لوٹ لیا ہے, پورا کا پورا لوٹ لیا ہے. حالانکہ ایسا کوئی واقعہ رونما نہیں ہوا تھا. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے اصحاب نے اس قافلے کو نہیں ان کا مال نہیں اخذ کیا تھا, جھوٹ بول کر پروپیگنڈا کہہ کر کفار کے دلوں میں انتقام کا جذبہ بھڑکانے کے لیے ابو سفیان نے چال چلی, اور پورے مکہ کے لوگوں میں جوش جذبہ انتقام اشتعال بھر دیا. اشتعال اس قدر بھرا کہ لوگ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انتقام لینے کے لیے اپنے گھروں سے باہر نکل گئے. پورا کا پورا مکہ, پوری تیاریاں جو عروج پہ تھی, پوری تیاریوں کے ساتھ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ المنورہ آ گئے. مدینہ
المنورہ سے قریب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس لشکر کی اطلاع ملی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جمع کیا اور جمع کر کے اس میں سے چند افراد کو منتخب کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ جنگ میں شریک ہوئے۔ یہاں 313 کا لشکر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 313 اصحاب ہیں، یہاں 1000 کا لشکر ہے۔ مسلمانوں کے پاس 2 گھوڑے ہیں، یہاں 70 گھوڑے ہیں۔ مسلمانوں کے پاس چند ہی اونٹ ہیں، یہاں 100 سے زائد اونٹ ہیں۔ مسلمانوں کے پاس صرف 2 تلواریں ہیں، یہاں ہر شخص تلوار سے مسلح ہے۔ مسلمانوں کے پاس چند زرہے ہیں، یہاں پر ہر شخص کے پاس زرہ موجود ہے، ہر شخص گھوڑ سواری پہ موجود ہے، اور تقریباً 2 گھوڑے ہیں جس پر سوار موجود ہیں، باقی اکثر و بیشتر اونٹ پہ چل رہے ہیں۔ اونٹ پر 1-1، 2-2، 3-3 سوار ہیں، اور اس کے پیچھے سے چند لوگ پیادہ پا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں چل رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چل رہے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کا جو جوش جہاد میں شریک ہونے کا تھا وہ انتہائی حیرت انگیز ہے۔ حضرت عمر ابن سعد ابن ابی وقاص کے بارے میں آتا ہے، ابھی وہ بچے تھے، چھوٹے تھے، 16 سال کے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں سے چھپ چھپا کر پھرتے تھے، نظر نہیں آتے تھے۔ ایک مرتبہ ان کا نام جنگ میں شریک ہونے والوں کے لیے آ گیا تو پھر وہ خوش ہو گئے، اور پھر آخر وقت تک حضور کی نظروں میں نہیں آئے کہ حضور دیکھیں گے اور کہیں گے کہ یہ چھوٹا بچہ ہے، اس کو جنگ میں آنے کی اجازت نہ دو، اس لیے آخر وقت تک۔ اور جب چلنے کا وقت آیا تو اس وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم نہیں جا سکتے، تم ابھی بہت چھوٹے ہو۔ تو انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا دل جوش ایمانی سے بھرا ہوا ہے، میرا دل آپ کی محبت سے لبریز ہے، آپ مجھے حکم دیجئے کسی بڑے آدمی سے میرا مقابلہ کر دیجئے، اور اگر میں اس کو پچھاڑ دوں گا آپ مجھے جنگ میں لے جائیے، اگر میں اس سے ہار جاؤں گا آپ مجھے بالیقین یہیں پہ رہنے کا حکم دیجئے، میں آپ کی اطاعت کروں گا اور یہیں رہوں گا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ایک صحابی سے مقابلہ کرایا تو اس بچے نے ان صحابی کو اس جنگ میں شکست دے دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجبوراً اس بچے سے بھی کہا چلیے تم بھی ہمارے ساتھ جنگ میں چلیے۔ پھر اس کے بعد اور بھی ایسے کئی واقعات ہیں جو چھوٹے چھوٹے بچوں کی جنگ میں شرکت کرنے اور جہاد کی ترغیب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دلوں میں بھر دی تھی اس کی عکاسی کرتے ہیں۔ اور یہ لشکر وہاں پہنچا بدر کے میدان میں، تقریباً 110 کلومیٹر کا فاصلہ ہے مدینے سے غزوہ بدر کا جو مقام ہے، بدر کا جو کنواں ہے، اس کنویں کے قریب وہاں پہنچ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر پناہ لی۔ اب وہاں پر پناہ لی تو وہاں ریت تھی، پانی کوئی نہیں تھا۔ اس وقت اللہ رب العزت نے وہاں پر بارش نازل کی اور ریت کو جمع دیا اور پانی کا جو مسئلہ تھا اس کو بھی حل کر دیا۔ کفار جس مقام پہ ٹھہرے ہوئے تھے وہاں پانی موجود تھا، وہاں ریت نہیں تھی، بارش نازل ہوئی اور بارش نازل ہونے کے بعد وہاں پر کیچڑ جمع ہو گیا اور ان کے لیے یہ پریشانی کا سبب بنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اٹھتے ہیں اور اٹھ کر اللہ کے حضور میں گڑ گڑاتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں اے اللہ ان مسلمانوں کی مدد فرما، تیرے نام لیواؤں کی مدد فرما، ان لوگوں کی مدد فرما جو تیرے نام کے خاطر اپنے بیوی اور بچوں کو چھوڑ کے نکلے ہیں، ان لوگوں کی مدد فرما جو تیرے دین کے خاطر اپنے آبا و اجداد کو قربان کرنے کے لیے چلے آئے ہیں، ان لوگوں کی قربانیوں کو قبول فرما، ان کی مدد فرما۔ اے میرے اللہ ان لوگوں کی مدد فرمائیے جو اپنے گھر بار کو چھوڑ کر میرے ساتھ مدینۃ المنورہ کی زندگی میں آباد ہیں۔ اے اللہ اگر آپ ان کی مدد نہیں کریں گے، اگر آپ ان کی مدد کو فرشتے نہیں اتاریں گے تو پھر اسلام کا کوئی نام لینے والا باقی نہیں رہے گا، اسلام کو کوئی پوچھے گا تک نہیں۔ اے اللہ آپ ان کی مدد فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا جو غزوہ بدر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کی حالت میں مانگی تھی، انتہائی عجیب ترین الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمائے تھے، اے اللہ ان کی مدد فرمائیے، ان کی مدد فرمائیے، ان کی مدد فرمائیے، اگر آپ نے ان کی مدد نہیں کی تو پھر کسی گھر میں اسلام کا نام لینے والا کوئی باقی نہیں رہے گا، اسلام کا نام لینے والا باقی نہیں رہے گا۔ اللہ رب العزت نے جب اس دعا کو قبولیت کے آثار
کردار اللہ رب العزت نے دکھائے. آج صلی اللہ علیہ وسلم دعا سے اٹھے اور رات میں مقام کا معائنہ کیا, پورے جہاں پہ جنگ لڑنی ہے اور لشکر کا میسرہ کیا ہے, لشکر کا میمنہ کیا ہے, کون سا لشکر آگے جائے گا, کون سا لشکر قلب میں رہے گا, کون سا لشکر پیچھے رہے گا, سب کا احاطہ کیا. احاطہ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ نشاندہی کی, یہاں ابو جہل مرے گا, یہاں عقبہ مرے گا, یہاں شیبہ مرے گا, یہاں ولید مرے گا, یہاں امیہ ابن خلف مرے گا, یہاں ابو البختری مرے گا, یہاں حضور کو یہ ستانے والا مرے گا, یہاں گالیاں دینے والا مرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے لے کر نشاندہی کی, یہاں یہ مرے گا, یہاں یہ مرے گا, یہاں یہ جہنم رسید ہوگا, یہاں یہ اللہ رب العزت کی نظر سے گرے گا, اور یہاں یہ اپنے انجام کو پہنچے گا. اور جنگ کا آغاز ہوتا ہے, جمعہ کا دن ہوتا ہے, 17 رمضان المبارک آج ہی کا دن ہے, آج ہی کا دن ہے جس دن غزوہ بدر کا عظیم الشان معرکہ پیش آتا ہے. جمعہ کے دن فجر کی نماز کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کو جمع کرتے ہیں, پورے صحابہ کرام کو جمع کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطاب کرتے ہیں, لوگوں سے بیان کرتے ہیں, اے لوگوں, میں اللہ رب العزت کی طرف سے بھیجا ہوا ایک پیغمبر ہوں, اللہ نے میرے مجھ کو قرآن دیا ہے, اللہ نے مجھے ایک پیغام دیا ہے, ایک عظیم شریعت عطا کی ہے. تم بھوکے اور ننگے تھے, تمہارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا, تمہارے پاس پہننے کے لیے کچھ نہیں تھا, تمہاری عزت اور رفعت نہیں تھی, اسلام سے تم کو اللہ نے عزت عطا کی, دنیاوی حیثیت کی کوئی قدر قدر نہیں ہے, اللہ کی نظر میں دنیا کی کوئی وقعت نہیں ہے. اگر دنیا کی ایک وقعت ہوتی اللہ کی نظر میں تو ایک کافر کو پانی کا ایک گھونٹ نہ دیا جاتا. اس لیے اس دنیا کے پیچھے نہ پڑو, اللہ کی راہ میں اپنے مال کے ذریعے سے, اپنی جان کے ذریعے سے اپنی جان کی بازی لگا دو, اپنے ذات اور وجود کی باری لگا دو, اسلام کے خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دو, اسلام کے خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عظیم خطاب کیا اور اس میں سارے کے سارے مسلمانوں کو جنگی پیغام اور جنگی مصلحت سمجھایا کہ تم بوڑھوں کو قتل نہیں کرو گے, تم عورتوں کو قتل نہیں کرو گے, تم بچوں کو قتل نہیں کرو گے, ان لوگوں کو قتل کرو گے جو تمہارے مقابلے میں آئیں, تم سے مقابلہ کریں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطاب کے بعد وہاں کفار سے ایک لشکر نکلتا ہے اور قبیلہ بنو خزرم کا جن کا وہاں کا قتل ہوا تھا, اس قبیلے کے جو انتقام میں جن کو فوجی دستے نے قتل کیا تھا, وہاں کا ایک قبیلے کا ایک فرد نکلتا ہے, حل میں مبارز کا نام نعرہ لگاتا ہے کوئی مقابلے کے لیے نکلنے والا. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے غلام سب سے پہلے آگے بڑھتے ہیں, آگے بڑھ کر ان کا استقبال کرتے ہیں اور ان کو جہنم رسید کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد عتبہ, شیبہ, ولید, یہاں یہ تین شخص نکلتے ہیں اور نکل کر حل من مبازر کا نعرہ لگاتے ہیں. تو اس میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین انصار کو آگے کرتے ہیں, جائیے تم ان کا مقابلہ کیجئے. تو ان لوگوں نے مقابلے سے انکار کر دیا, یہ ہمارے ہم پلہ نہیں ہیں, ہمارے تو قریش ہم پلہ ہیں, قریش کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے مقابلے میں بھیجئے, یہ لوگ ہمارے ہم پلہ نہیں ہیں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ کو آگے کرتے ہیں, حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو آگے کرتے ہیں, اور ایک صحابی ہیں جن کو آگے کرتے ہیں, یہ سارے کے سارے قریش ہیں. چنانچہ ان کا مقابلہ ہوتا ہے اور تینوں میں سے ہر کوئی اس کافر کو جہنم رسید کر دیتا ہے, عتبہ کو بھی, شیبہ کو بھی, ولید کو بھی. عتبہ اور شیبہ کا قصہ میں بہت پہلے آپ کو سنا چکا ہوں, جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی. جنگ بدر میں وہ اپنے انجام کو پہنچتا ہے, وہ اپنے آخری مرحلے کو پہنچتا ہے. اب اس کے بعد ایک گھمسان کی جنگ تاری ہوتی ہے, سارے کے سارے لوگ مل کے شریک ہوتے ہیں اور مل کر جنگ کا مقابلہ شروع ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے جنگ کا اعلان کرتے ہیں, اور وہاں سے ابو سفیان اور ابو جہل جو کمانڈر تھا, قائد تھا اس جنگ کا, وہ بھی جنگ کا اعلان کرتا ہے. مسلمانوں میں سے پورے کے پورے اصحاب یک بارگی حملہ کرتے ہیں, وہاں سے بھی حملہ ہوتا ہے, اور دونوں حملوں میں مسلمانوں میں سے 13 صحابہ کرام شہید ہوتے ہیں اور 72 کفار مارے جاتے ہیں. اور 72 کفار کون؟ جو سرداران قریش ہیں,
جو سرداران قریش ہیں وہاں پہ ابو جہل مر رہا ہے، وہاں پہ عتبہ مر رہا ہے، وہاں شیبہ مر رہا ہے، وہاں ولید مر رہا ہے، وہاں ابو البختری مر رہا ہے. ابو البختری کے بارے میں مشہور ہے وہ حضور کو گالیاں دیا کرتا تھا، جس سڑک پہ جاتا تھا حضور جہاں نظر آتے تھے وہ گالیاں دیا کرتا تھا. ابو البختری بھی آج کے اس عظیم اور فیصلہ کن معرکے میں اللہ رب العزت کے پاس جہنم واصل ہوتا ہے، جہنم کو پہنچتا ہے. ابو جہل کے بارے میں آتا ہے اس کو دو چھوٹے چھوٹے بچوں نے قتل کیا. حضرت عبد الرحمن وہاں گھوڑ سواری کر رہے تھے، اپنے گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے تھے حضرت عبد الرحمن ابن عوف، تو دو چھوٹے چھوٹے بچوں نے معاذ ابن الحارث یہ دو چھوٹے چھوٹے بچوں کے نام آتے ہیں. ان لوگوں نے پوچھا، اے چچا جان، کیا آپ مجھے ابو جہل کو بتا سکتے ہیں، ابو جہل کون ہے؟ تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے پوچھا، بیٹا تم کیا کرو گے اس کا نام جان کر؟ تو ان بچوں نے کہا، ہم نے سنا ہے کہ وہ ہمارے حضور کی شان میں گستاخیاں کرتا ہے، حضور کی شان میں گالیاں دیتا ہے، حضور کی شان کے توہین کرتا ہے، اگر ہمارا ہم کو نظر آ جائے تو ہم بخدا اسے جہنم رسید کر دیں گے، ہم بخدا اس کا کام تمام کر دیں گے. اتنے میں ابو جہل وہاں سے گھوڑ سواری کرتا ہوا نظر آتا ہے، تو حضرت عبد الرحمن اس بچے کو اشارہ کرتے ہیں، دیکھو یہ جو تمہارا شکار ہے وہ سامنے سے جا رہا ہے. اور دو فوراً بچے لپک پڑتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں. ایک بچہ اس گھوڑے کے پیر پر وار کرتا ہے تو دوسرا بچہ ابو جہل کے پیر پر وار کرتا ہے. ابو جہل بھی نیچے گرتا ہے اور گھوڑا بھی نیچے گرتا ہے، اور اس گھوڑے میں وہاں اس کے گردن پہ بیٹھ جاتے ہیں، اور اس کے گردن پہ بیٹھ کر اس کا کام تمام کرنے والے ہوتے ہیں، اس کو زخمی حالت کر دیتے ہیں، اس کے اوپر حملہ کرتے ہیں، اس کا بالکل کام تمام کرتے ہیں. اس کے بعد حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ آتے ہیں اور آ کر اس کافر کا سر تن سے جدا کر دیتے ہیں. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ وہاں تشریف لاتے ہیں اور اس کافر کا سر تن سے جدا کر دیتے ہیں. یہ غزوہ بدر کی ایک انتہائی تاریخ ہے جو آج کے اس دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دور میں پیش آیا تھا اور آج ہی کی تاریخ میں پیش آیا تھا. 313 کا لشکر ہے اور 313 کا لشکر 1000 کا مقابلہ کر رہا ہے. کوئی یہاں مسلح افواج نہیں ہے، یہاں تلواریں نہیں ہیں، یہاں زرہیں نہیں ہیں، یہاں پر ایک تیر اندازوں کی تعداد بھی اتنی نہیں ہے، مقابلہ کرنے والوں کی تعداد بھی نہیں ہے. اگر ہے کسی چیز کی قوت جو ان کے دلوں کو مستحکم کرتی ہے، ان کے ذہنوں کو تر و تازہ کرتی ہے، ان کے دماغ کو معطر کرتی ہے، ان کے وجود کو جلا بخشتی ہے، تو وہ ایمان کی قوت ایمانی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دلوں میں بھر دیا تھا. لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلۃ، قرآن گواہی دیتا ہے، قرآن گواہی دیتا ہے، اللہ نے بدر میں تمہاری مدد فرمائی ہے جبکہ تم انتہائی کمزوری کی حالت میں تھے. وانتم اذلۃ فاتقوا اللہ، یہاں پر بھی ایمان والوں کو تقوی کا حکم دیا جا رہا ہے. فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون، تم تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تاکہ تم اللہ کی نظر میں اچھے اور بہترین بندے بن جاؤ. پھر اللہ رب العزت نے اس جنگ کے اندر آسمان سے فرشتے نازل فرمائے ہیں. اذ تقول للمؤمنین الن یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثه آلاف من الملائکه منزلین، قرآن کی گواہی ہے 3000 آسمان سے فرشتے اللہ رب العزت نے نازل فرمائے ایک بار کی صورت میں، دوسری مرتبہ کی صورت میں بخمسہ آلاف من الملائکۃ مصومین، 5000 فرشتے اللہ رب العزت نے مسلمانوں کی مدد کے لیے اللہ رب العزت نے آسمان سے نازل فرمائے. فضائے بدر پیدا کر فرشتے تری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں میں، قطار اندر قطار ربی. آج بھی غزوہ بدر ساری انسانیت کے لیے پیغام ہے، ساری دنیا کے لیے پیغام ہے. اگر قوت ایمانی کو مضبوط کریں گے، اللہ کے نبی پر یقین کو مضبوط کریں گے، قرآن سے اپنا تعلق مضبوط کر لیں گے، اللہ کے ساتھ اپنا رشتہ استوار کر لیں گے، دنیا کی کوئی طاقت مسلمانوں سے مقابلہ نہیں کر سکتی. چاہے وہ کتنے آئٹم بم بنا لے، چاہے وہ کتنے میزائل بنا لے، چاہے وہ کتنے سپر پاور بن جائیں، لیکن اسلام کے آگے، ایمان کے آگے
ایمانی قوت کے آگے اللہ رب العزت ان کے گھٹنوں کو ٹیکے گا. قرآن کا اعلان ہے وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تم ہی سربلند رہو گے, تم ہی کامیاب رہو گے بشرط کہ تم مومن کامل بن کر زندگی گزارو گے. اے مسلمانوں, اے اللہ کو ماننے والوں, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں, رمضان کا یہ مقدس مہینہ گزر رہا ہے, آج ہی کے دن وہ تاریخ ہے. صحابہ کرام کا وہ منظر یاد کیجئے, روزے کی حالت میں مقابلہ کیا تھا, روزے کی حالت میں آج ہم گھر سے باہر نہیں نکلتے, روزے کی حالت میں آج ہم گھر سے باہر نہیں نکلتے. مکے اور مدینہ کی دھوپ کا اندازہ کیجئے, وہاں کی سختی کا اندازہ کیجئے, اور پیادہ کا ریتیلی زمین دھوپ سے تپتی ہوئی صحرا میں اللہ کے نبی اور آپ کے صحابہ چل رہے ہیں, تو کس لیے؟ اس دین کو زندہ کرنے کے لیے. اس عالم اسلام نے پوری دنیا کے اندر اس دین کی تبلیغ کے لیے, اس دین کی اشاعت کے لیے یہ مقدس فریضہ ادا کر رہے ہیں. آج ہم ایئر کنڈیشن میں بیٹھے ہوئے ہمیں پتہ نہیں چلتا, آج ہم اے سی اور کولروں کے سامنے اپنی زندگی گزارتے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہوتا, اور کتنے مسلمان ایسے ہیں جو گرمی کی وجہ سے روزہ چھوڑ دیتے ہیں, دھوپ کی تپش سے روزہ چھوڑ دیتے ہیں. جب بھی روزہ چھوڑنے کا خیال آئے شہداء بدر کی ان تاریخ کو یاد کیجئے, شہداء بدر کی اس تاریخ کو یاد کیجئے کہ بھوک کی حالت میں, روزے کی حالت میں انہوں نے اللہ کے حکم کے آگے اپنی خواہشات کو قربان کیا, اور اس کے بعد اللہ نے انہیں وہ پروانہ سنایا, وہ خوشخبری سنائی جس کا تاریخ میں تصور نہیں ہے. اس لیے کہا جاتا ہے غزوہ بدر اسلام کی سب سے عظیم جنگ ہے, اسلام کا سب سے عظیم معرکہ ہے. اس سے عظیم معرکہ نہ کبھی ہوا ہے اور نہ قیامت تک کبھی ہوگا. اور یہ کہا ان کے بارے میں اللہ رب العزت نے غزوہ بدر کے بارے میں, تمہارا جو جی چاہے کرو, تمہارا جو جی چاہے کرو, اللہ نے تمہاری مغفرت فرما دی ہے, اللہ نے تمہاری مغفرت فرما دی ہے. غزوہ بدر میں جو شریک ہیں ان کا یہ تذکرہ موجود ہے, ان کے ساتھ یہ اللہ رب العزت نے ان کی یہ فضیلتیں بیان فرمائی ہیں. آج کی تاریخ یہ بیان کرتی ہے, اے مسلمانوں, اے اللہ کے بندو, اللہ کے لیے اپنی خواہشات کو چھوڑو. روزہ اس بات کا پیغام ہے کہ ہم اپنے خواہشات کو توڑ کر اپنے رب کی خواہش پر چلنے کا نام ہے. روزہ اس بات کا سبق سکھاتا ہے کہ جس طرح ہم روزے میں بھوک اور پیاس سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں, ہم کھانے اور پینے سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں, اسی طرح سے اپنی ساری زندگی میں گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچائیے, خلوت میں بھی اپنے آپ کو بچائیے گناہوں سے, جلوت میں بھی اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیے, اپنے آنکھوں کو گناہوں سے بچائیے, اپنے ہاتھوں اور پیروں کو گناہوں سے بچائیے, اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کو اللہ رب العزت کی یاد میں صرف کیجئے. بلا شبہ یہ جنگ عظیم اور جنگ بدر کا ایک پیغام ہے جو آج ساری امت اسلامیہ کو دیا جا رہا ہے, جو آج ساری امت اسلامیہ کو دنیا کے کونے کونے اور طبقے طبقے میں دیا جا رہا ہے. تو آج کا یہ پیغام اپنے دلوں پر نقش کر لیجئے, آج کا یہ پیغام اپنے دلوں پر نقش کر لیجئے. ان صحابہ کرام کی قربانیوں کی بدولت جو دین ہم تک پہنچا ہے, اس دین کی قدر کیجئے, اس دین کو فراموش نہ کیجئے, اس دین کو قربان نہ کیجئے, اس دین اور اپنے خواہشات کے لیے اس دین کے ساتھ سمجھوتا نہ کیجئے. اپنی خواہشات سے سمجھوتا کر لیجئے لیکن دین سے سمجھوتا نہ کیجئے. یہ وہ پیغام ہے جو غزوہ بدر سے امت اسلامیہ کو مل رہا ہے. میرے بھائیو, رمضان کا عشرہ چل رہا ہے, دوسرا عشرہ مغفرت کا, ہم اپنا محاسبہ کریں, ہم نے کیا کمایا ہے, کیا ہمارے پاس وہ اعمال ہیں کہ ہماری مغفرت ہو رہی ہے, کیا پھر ہم حضور کی اس وعید کے مستحق تو نہیں بن جائیں گے کہ بدنصیب ہے وہ شخص, ہلاک کو برباد ہو جائے وہ شخص جو رمضان کا مہینہ پاوے اور اپنی مغفرت نہ کرا لے, رمضان کا مہینہ پائے اور ہم اپنی مغفرت نہ کرا لے. ذرا اپنے گریبان میں منہ ڈالیے اور ذرا سوچئے, تصور کیجئے, رمضان کیا ایسے ہی ہاتھ سے چلا جا رہا ہے جیسے اب تک گزرا, یا اس رمضان میں ہماری زندگی میں کوئی انقلاب آیا ہے؟ کیا ہماری نمازیں چھوٹنے سے بچ گئی ہیں؟ کیا ہمارے مکمل روزے ہو رہے ہیں؟ کیا ہم نے فریضہ زکوٰۃ کو ادا کر لیا ہے؟ کیا ہم نے دیگر اور عبادتوں کو پابندی کے ساتھ ادا کرتے ہیں؟ ذرا آج کے دن محاسبہ کیجئے, استغفار کی کثرت کیجئے, مغفرت
نیت کا مہینہ ہے، استغفار کی کثرت کیجئے، جمعہ کا دن ہے سورہ کہف کی تلاوت کیجئے، جمعہ کا دن ہے درود شریف کی کثرت کیجئے۔ ہمارا پورا کا پورا دن آج کل عمومی طور پر ہم سونے میں گزار رہے ہیں، دھوپ ہے گرمی ہے، اس لیے فجر کی نماز کے بعد جو سویا جاتا ہے ظہر کی نماز تک، پھر ظہر کی نماز کے بعد بھی عصر تک سو جاتے ہیں، پھر عصر کے بعد تھوڑا افطاری کا انتظام، اور پھر اس کے بعد جو ہے افطار کر لینا ہے، پھر اس کے بعد حلیم کھانا ہے، دیگر اور کام کرنے ہیں جو اہم اہم کام ہے رمضان کے۔ میرے بھائیوں نہیں، ایسا نہیں، یہ جو مہینہ ہے عبادت کا مہینہ ہے۔ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے ماہ رمضان ماہ قرآن ہے، ماہ رمضان ماہ رحمان ہے، ماہ رمضان ماہ پکوان نہیں ہے، ماہ رمضان ماہ پکوان نہیں، ماہ قرآن ہے، ماہ رحمان ہے۔ لہذا اس مہینے کی قدر کیجئے، اس مہینے کو ضائع ہونے سے بچا لیجئے۔ ضائع ہونے سے بچانا یہی ہے کہ ہم اللہ کے حکموں کے ساتھ اپنی زندگی کو گزاریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ اپنی زندگی کو گزاریں، خواہشات نفسانی کی پیروی کے بجائے رب چاہی زندگی گزارے، من چاہی زندگی سے اپنے آپ کو بچا لیں۔ یہی اس دور کا بھی پیغام تھا اور اس دور کا بھی پیغام ہے۔ اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تمام شہداء بدر کو جو آج کے اس عظیم جنگ میں اسلام کے خاطر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاطر اپنی جانوں کو پیش کرنے والے تھے، اللہ پاک ان کے درجات کو بے انتہا بلند فرمائے، اللہ پاک پوری امت کی طرف سے ان کو اجر عظیم عطا فرمائے، اجر عظیم عطا فرمائے۔ وہ تمام صحابہ کرام اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آج کے اس عظیم اور فیصلہ کن معرکے میں شرکت کی اور اسلام کا نام اونچا کر دیا، ساری امت کی طرف سے ان پر کروڑوں درود ہوں، کروڑوں سلام ہوں، رحمت کی بارشیں ہوں، اور اللہ رب العزت ان کے درجات کو بے انتہا بلند فرمائے۔ پوری امت کی طرف سے اللہ پاک انہیں بہتر سے بہتر بدلہ نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت ان کے توسط سے ہماری زندگیوں میں انقلاب پیدا کر دے، ہمارا گناہوں سے بچنا آسان کر دے۔ رمضان کے اس ماہ میں ہم تمام کی مغفرت فرما دے، نمازوں میں خشوع، تلاوت قرآن پاک میں لذت، رات کے آخری سحر میں مناجات کی حلاوت اللہ ہمیں عطا فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالی علی نبینا الکریم محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔